کورونا کا غصہ دن بہ دن بڑھنے لگا، لاہور میں 24 گھنٹوں میں مزید 947 کیسز رپورٹ، کورونا مثبت کیسز کی شرح 11.3 تک پہنچ گئی، البتہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا سے کوئی موت رپورٹ نہیں ہوئی۔ شہر میں موسم سرد اور خشک، فضائی آلودگی میں کمی ریکارڈ، لاہور میں فضائی آلودگی کی شرح 170% ریکارڈ، کم سے کم درجہ حرارت 4 اور زیادہ سے زیادہ 14 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا، ہوا میں نمی کا تناسب 60% ریکارڈ۔ دھند چھٹنے سے حد نگاہ میں بہتری آ گئی، تینوں موٹر ویز کو کھول دیا گیا، M2 M3 کو 12 گھنٹے بعد کھولا گیا، M11 لاہور سے سیالکوٹ بھی کھول دی گئی۔ دوسری جانب دھند کے باعث کراچی اور کوئٹہ سے آنے والی مسافر ٹرینوں کا شیڈیول متاثر، کئی ٹرینیں تاخیر کا شکار ہو گئی۔ شہزاد اکبر کے جاتے ہی ڈی جی اینٹی کرپشن کے اختیارات محدود، ڈی جی اینٹی کرپشن ایڈیشنل سیکٹری کوارڈینیشن کے ماتحت کر دیا گیا، اب تمام معاملات ایڈیشنل سیکٹری کوارڈینیشن ہی دیکھیں گے۔ اٹاری سروبا اور نشتر کالونی سٹاپ کے درمیان میٹرو بسز پر پتھراؤ، نامعلوم افراد کے پتھراؤ سے 2 میٹرو بسوں کے شیشے ٹوٹ گئے، انتظامیہ نے میٹرو بسوں کو آف روڈ کر کے پارک کر دیا۔ دیر سے کیوں آئیں، اسکول انتظامیہ نے طالبات کو باہر نکال دیا، گورنمنٹ ماڈل گرلز ہائی اسکول باہدت کالونی کے باہر طالبات پریشانی کا شکار، بچوں کو دوبارہ اسکول داخل ہونے کی اجازت نہ ملنے پر والدین بھی پریشان، والدین کا سیکٹری اسکولز ایجوکیشن سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پرائمری اور سیکنڈری اسکولوں کے 90% طلباء ریاضی اور سائنس میں کمزور نکلے، ادارہ ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ نے رپورٹ جاری کر دی، 153 پرائیویٹ اور سرکاری اسکولوں میں 15,000 بچوں کا ٹیسٹ لیا گیا، ریاضی کا نتیجہ 27% اور سائنس کا صرف 34% رہا۔ ہفتہ صفائی مہم کے تحت ڈی سی مشیر چٹھا کا مختلف علاقوں کا دورہ، ڈی سی لاہور نے صفائی آپریشن کا جائزہ لیا، ادھر اے سی راون بھی صفائی آپریشن کا جائزہ لینے کے لیے پی آئی اے روڈ پہنچ گئے، صفائی کے انتظامات کو ہر صورت یقینی بنانے کی ہدایت۔ ٹریننگ کالج کے موبائل ایجوکیشن یونٹ کا ٹرسٹ اسکول میں روڈ سیفٹی سیشن، آئی جی موٹر وے پولیس انعام غنی کی ہدایات پر روڈ سیفٹی آگاہی سیشن کا اہتمام کیا گیا، تیز رفتاری کے نقصانات، روڈ کراسنگ، لین ڈسپلن بارے معلومات فراہم کی گئی۔ اڑتالیسواں اسپیشلائز ٹریننگ پروگرام، زیر تربیت اے ایس پی کا سینٹرل پولیس آفس کا مطالعاتی دورہ، پبلک سروس ڈیلیوری، چرائم کنٹرول کے جدید پروجیکٹس بارے بریفنگ دی گئی، پولیس ایک نوبل پروفیشن ہے، آئی جی کا زیر تربیت اے ایس پی سے خطاب۔ اور لاہور شاہی کلا میں موجود دنیا کی سب سے بڑی دیوار مصوری کی تعمیر نو کے بعد اس کی خوبصورتی مزید نکھر آئی، دا گریٹ پکچر وال اب مزید پرشکوہ اور شاندار مناظر پیش کرتی ہے، شہر کے اس تاریخی ورثے پر تفصیل شامل کریں گے اس بلٹن میں۔